کراچی استا محمد پی ٹی آئی کے آفس استا محمد میں شمولیتی پروگرام کے بعد پاکستان تحریک انصاف کور کمیٹی کے ممبر میر گودا خان ہنجوانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی میں لوگوں کی شمولیت اس بات کا ثبوت ہے کہ پی ٹی آئی اور غریب مزدور عوام کی پارٹی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب نصیر آباد جعفر آباد پی ٹی آئی کا قلعہ بن چکے ہیں، یہاں کی عوام میں اب شعور آ چکا ہے کہ اپنے حق کی بات کریں۔ انہوں نے کہا کہ مرکز اور صوبے میں سردار یار محمد خان رند کی قیادت میں پی ٹی آئی بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی، 2018 پی ٹی آئی کی جیت کا سال ہوگا۔ میر گودا خان ہنجوانی نے کہا کہ قائد عمران خان کے ٹائیگرز اب ملک بھر میں پھیل چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انصاف سب کے ساتھ ہونا چاہیے، استا محمد شہر جو یونٹ کیمپ ہیں جو اپنا اپنا کام کر رہے ہیں، جس جگہ جہاں پر ہر مکتبہ فکر کے لوگوں کی مدد ہو رہی ہے۔ انہوں نے نئے آنے والے دوستوں کو ویلکم کہا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد اسماعیل رانا، راز 24 نیوز، کراچی۔